درود شریف پڑھ لیں گے. لکھا ہے ایک ضعیفہ تھی کہ جو مکہ میں رہتی تھی وہ ان باتوں کو سنتی تھی مگر خاموش رہتی تھی. وہ سنتی تھی محمد ہے کوئی ہاشم گھرانے میں, وہ کہتا ہے خدا بس ایک ہے سارے زمانے میں. وہ سنتی تھی حبل کی لات کی تذلیل کرتا ہے, وہ اپنے حق کے فرمانے کیوں تعمیل کرتا ہے. وہ سنتی تھی جو اس کے ساتھ ہے وہ ہے غلام اس کا, مسلمہ ہو ہی جاتا ہے جو سنتا ہے کلام اس کا. لکھا ہے وہ ضعیفہ ایک دن کعبہ میں جا پہنچی, حبل کے پاؤں پر سر رکھ اس نے دعا مانگی, میں تجھ کو پوجتی ہوں اور خدا بھی تجھ کو کہتی ہوں, بڑا افسوس ہے کہ آج کل میں رنج سہتی ہوں. وہ غم یہ ہے محمد ہے کوئی ہاشم گھرانے میں, وہ کہتا ہے خدا بس ایک ہے سارے زمانے میں. مٹا دو اس کی ہستی کو تو نہ لے کوئی نام اس کا, جگر چھلنی ہو جاتا ہے سن سن کر کلام اس کا. دعا کر کے اٹھی سجدے سے اور وہ اپنے گھر آئی, سمجھتی تھی یہ دل میں اب میری امید بھر آئی. ضعیفہ کو خوشی تھی اب حبل بجلی گرا دے گا, محمد تو محمد ساتھیوں کو بھی مٹا دے گا. مگر کچھ دن گزرنے پر نہ جب امید بھرائی, دعا کر کے حبل سے اپنے دل میں خوب پچھتائی. غرض ترکیب اس نے سوچ لیے خود ہی گھر آ کر, کہ چھوڑوں گی یہ بستی میں رہوں گی اور کہیں جا کر. غرض ایک دن صبح کو اس نے اپنی ایک گتھری لی, نکل کے اپنے گھر سے اور دروازے پر آ بیٹھی. ضعیفہ سوچتی تھی اب کوئی مزدور ملتا ہے, اس کو کیا خبر تھی کہ خدا کا نور ملتا ہے. فریضہ صبح کا کر کے ادا سرکار دو عالم, چلے جاتے تھے کعبہ کی طرف رحمت عالم. جھلوں میں آگ کے شمس و قمر معلوم ہوتے تھے, پے تسلیم سجدے میں شجر معلوم ہوتے تھے. ضعیفہ منتظر مزدور کی بیٹھی تھی گھبرائی, یکایک سامنے سے چاند سی صورت نظر آئی. ضعیفہ نے کہا بیٹا یہاں آنا, بتا کیا نام ہے تیرا؟ کہا مزدور ہوں اماں, بتا کیا کام ہے تیرا؟ میں خوش کر دوں گے مزدور مزدوری تیری دے کر. کہاں مزدور ہے گھر تو چل گتھری میری لے کر. میں خوش کر دوں گی اے مزدور مزدوری تیری دے کر. یہ سن کر آپ نے گتھری اٹھا کر اپنے سر پر لی, ضعیفوں کی مدد کرنا یہ عادت تھی پیغمبر کی.
غرض گٹھری کو لے کر منزل مقصود پر آئے, کہا دل سے کہ اے دل اب تیری امید بھر آئے, کہا بیٹا جو تھی دل میں تمنا ہو گئی پوری, محمد تو محمد ساتھیوں سے ہو گئی دوری, لگی دینے جو مزدوری ضعیفہ آپ کو اس دم, تو فرمانے لگے اس دم حضور سرور عالم, یہ کوئی کام ہے اماں میں ابلو جس کی مزدوری, کوئی گھر اور خدمت ہو تو وہ بھی میں کروں پوری, یہ فرماتے ہوئے کہ آپ نے جانے کی تیاری, ضعیفہ سے اجازت چاہتے تھے رحمت باری, ضعیفہ نے کہا بیٹا ذرا ٹھہرو چلے جانا, مجھے ایک بات کہنی ہے ذرا سن کر چلے جانا, یقین جانو کہ اب مکہ میں جھگڑا ہونے والا ہے, میں سمجھاتی ہوں تجھ کو اس لیے تو بھولا بھالا ہے, وہ مکہ میں قبیلہ ہاشمی نام و لقب والے, وہی بیتا جو ہے سردار عبد المطلب والے, انہی میں ایک جوا ہے جو سنا جاتا ہے ساحر ہے, کہ اس فن میں مگر بیٹا وہ اپنے خوب ماہر ہے, وہ سر ہوتا ہے جس کے تخم الفت بو کے رہتا ہے, جو سنتا ہے کلام اس کا وہ اس کا ہو کے رہتا ہے, ہمیشہ بچ کے چلنا جب تو سن لے کہیں نام اس کا, نصیحت ہے یہی میری نہ سننا تو کلام اس کا, نبی بڑیا کے دل میں نور وحدت بھرنے والے تھے, نبی بڑیا کے دل میں نور وحدت بھرنے والے تھے, نصیحت سن رہے تھے جو نصیحت کرنے والے تھے, ضعیفہ نے کہا بیٹا بھلا کیا نام ہے تیرا, تیرا آغاز کیا ہے اور کیا انجام ہے تیرا, کہا سرکار نے بڑھیا سے تجھ کو کیا نام بتلاؤں, میں کیا کام بتلاؤں, میں کیا انجام بتلاؤں, میں بندہ ہوں خدا کا اور اس کا آخری پیغمبر ہوں, کہا گردن جھکا کر آپ نے میں ہی محمد ہوں, میں ہوں معصوم دنیا میں میرا دشمن زمانہ ہے, خدا واحد ہے عالم میں مجھے بس یہ بتانا ہے, یہ سننا تھا کہ بس آنکھوں سے آنسو ہو گئے جاری, نبی کے عشق کی ایک چھوٹ سی لل دل پر لگی تاری, ضعیفہ نے کہا بیٹا کرو مشکل میری آسان, میں ایسی جیت کے صدقے میں ایسی ہار کی قربان, ہوا پھر حال بھروس کے جو فضل دی زمیں باری, ضعیفہ کی زبان پر خود بخود کلمہ ہوا جاری, لا الہ الا اللہ
محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان جزاكم الله جزاكم الله اللہ تعالیٰ قبول فرمائے انہی اخلاق کی ضرورت ہے اسلام کو پھیلانے کے لیے دل چاہتا تھا کہ پوری رات سنتے ہی رہ جائے اب میں ہمارے مہمان خصوصی کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور ہمیں اپنے ملفوظات سے محظوظ فرمائیں نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین وقال تعالى وما ارسلناك الا رحمه للعالمين بزرگو بھائیو نوجوان ساتھیو پیارے بچو اور اگر میری آواز پہنچ رہی ہے گھروں میں تو میری ماؤں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہے اس کا کرم ہے اس کا احسان ہے اس کا انعام ہے کہ آج یہاں اس مبارک مسجد زکریا میں بولٹن کی اس بہت ہی مبارک شاندار مسجد میں آپ حضرات کے بیچ میں آنے کا اور دین کی نسبت پر کچھ کہنے کا اللہ نے ایک سنہرا موقع عنایت فرمایا ہے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہزارہا شکرانہ ادا کرتا ہوں کہ اللہ نے یہ توفیق دی اور اس کے بعد آپ سبھی حضرات کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں خصوصاً بھائی ادریس صاحب کا اور مجھے بلیک بن سے لانے والے ہمارے مولانا ہاشم لمبادہ صاحب کا بھی اور میرے بہت سارے محسنین ہیں جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جو بہت ہی زیادہ خدمت کرتے چلے آ رہے ہیں 97 سے ان میں ہمارے جناب محترم ہارون پٹیل صاحب بھی ہیں یہیں کے پڑوسی ہیں بولٹن کے ہمارے دوست مولانا اسماعیل راجہ صاحب ہیں ان کے والد صاحب بھی باٹلی سے تشریف لائے ہیں شبیر صاحب راجہ اور بہت سارے لوگ ہیں جن حضرات کے بڑے احسانات ہیں ان سبھی کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ سبھی کی تمام قربانیوں کو قبول فرمائے یہ جو محبت ہے اور یہ جو تعلق ہے اور یہ جو چاہت ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ملنا جلنا ہے دین کی نسبت پر یہ بہت قیمتی ہے اور بہت بہت بڑی دولت ہے یہ چیزیں عموماً باہر دیکھنے کو نہیں ملتی ہیں ہم دنیا بھر میں بہت ساری جگہوں پر بہت سارے ملکوں میں بھی جانا ہوا چاہے جان پہچان ہو یا نہ ہو جس محبت سے لوگ سلام کلام کرتے ہیں وہ کہیں دوسری جگہ دیکھنے کو نہیں ملے گا صرف اس بنیاد پر کہ یہ مسلمان ہیں یہ دیکھنے میں مسلمان ہیں ظاہر میں مسلمان ہیں بظاہر مسلمان ہیں اندر کیا ہے یہ تو اللہ کو معلوم ہے ہم کتنے متقی ہیں کتنے پرہیزگار ہیں کتنے اللہ والے ہیں کتنے ہمارے اندر تقویٰ ہے وہ تو اندر کی بات ہے اور بات کی بات ہے لیکن ظاہر میں جو چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ملی ہوئی ہے اسی کی بنا پر اسی کی نسبت پر کتنی عزت ہوتی ہے کتنی محبت ہوتی ہے کہ انجان آدمی بھی سلام کرتا ہوا جاتا ہے دعائیں دیتا ہوا جاتا ہے تو یہ دین کی نسبت اور دین کی برکت ہے
میرے بھائیو بزرگو اسی نسبت پر میں یہاں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. مجھے کوئی تقریر نہیں کرنی ہے, کوئی لمبی چوڑی بات نہیں کرنی ہے, بلکہ دل کی آواز دل تک پہنچانی ہے. ایک کارگزاری ہے, ایک ایسا زندگی کے ساتھ ایسا چیپٹر لگا ہوا ہے کہ وہی اپنے بھائیوں اور بہنوں کے سامنے یا نوجوانوں کے سامنے رکھتا رہتا ہوں, جس سے کہ لوگوں کے اندر اس بات کا احساس پیدا ہو, اس بات کی بیداری ہو, ایک سوچ پیدا ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں گھر بیٹھے ایمان کی دولت دی ہے, اس کی قیمت ہمیں ہے یا نہیں ہے. اور ایسے لوگ آج بھی ہیں. ویسے تو اسلامی تاریخ کو اگر کوئی پڑھے گا, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دور پڑھے گا, صحابہ کا دور پڑھے گا, صحابہ کی تاریخ پڑھیں گے, صحابہ کی تعلیمات کو پڑھیں گے, صحابہ کی قربانیوں کو پڑھیں گے, صحابہ کی زندگیوں کو پڑھیں گے, صحابہ کے تمام حالات اور معاملات کو پڑھیں گے, تو آپ دیکھیں گے کہ ان حضرات نے جو قربانیاں دی ہیں شاید اس کا 1% بھی آج ان ٹوٹل نہیں دیا جا رہا ہے, ورنہ حالات کہیں سے کہیں ہوتے. کم سے کم اتنا تو ہوتا کہ لوگوں کو اسلام کا پتہ ہوتا کہ ہاں اسلام کیا ہے. پہلے مکہ میں اور مدینہ میں کوئی بھی دشمن ایسا نہیں تھا جس کو اسلام کے بارے میں پورا پتہ نہ ہو. وہ چاہے منافقین ہوں, مشرکین ہوں, کافرین ہوں, کوئی بھی ہوں, سب کو معلوم تھا کہ کب کون سی آیت نازل ہو رہی ہے, قرآن کا کیا پیغام ہے, قرآن کا کیا میسج ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا پیغام ہے, کیا میسج, کیا پیغام لے کر آپ آئے ہیں اور کیا آپ بتانا چاہتے ہیں اور لوگ کیوں مسلمان ہو رہے ہیں. تمام لوگوں کو پتہ تھا, لیکن ہدایت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں. ہدایت کے لیے طلب چاہیے, ہدایت کے لیے تڑپ چاہیے, ہدایت کے لیے چاہت چاہیے, ہدایت کے لیے جگیاسا چاہیے, کیوریاسٹی چاہیے. دنیا کی کوئی معمولی سی چیز بھی بغیر محنت کے, بغیر کوشش کے, بغیر حرکت کے, بغیر سیکریفائس کے, بغیر قربانی کے ہاتھ نہیں آتی. بیٹھے بٹھائے کسی کو کوئی چیز باپ دادا کے طفیل میں مل جائے تو ایک الگ چیز ہے, لیکن محنت کرنی پڑتی ہے. چاہے وہ ڈگری ہو, چاہے وہ مکان ہو, چاہے وہ نوکری ہو, چاہے وہ بزنس ہو, چاہے وہ چھوٹا سا کوئی چھوٹی سی گاڑی ہی کیوں نہ ہو. لیکن ایمان کے بارے میں ہم نے اس کو اتنا سستا سمجھا, اتنا سستا سمجھا ہدایت کو, کہ ہم نے اس کی کوئی پرواہ نہیں کی. اور ہم اس خوش فہمی میں رہے کہ ہم چونکہ مسلمان گھر میں پیدا ہوئے ہیں تو ہمیں ہدایت ملی ہوئی ہے. میرے بھائی اور بزرگوں, دوستو, حقیقت یہ ہے کہ ہم مسلمان گھر میں پیدا ہو کر کے اللہ نے اپنے فضل سے, کرم سے ایمان کی دولت دے دی, ورنہ اسی ہدایت کے لیے اتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں, اتنی قربانیاں دینی پڑتی ہیں کہ ہم آج کی ڈیٹ میں بھی تصور نہیں کر سکتے. تو اس کا جتنا بھی شکرانہ ادا کیا جائے وہ کم ہے. یہ ایمان, یہ اسلام, یہ نماز, یہ روزے, یہ زکوٰۃ, یہ حج, یہ جو نعمت ملی ہوئی ہے ایمان کے طفیل میں, ایمان کے بدلے میں, اس کے بدلے میں جو چیز ملنے والی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں بھی دے رکھا ہے. ایسا نہیں کہ آخرت میں ہی اس کا بدلہ ملے گا, دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے, محبت دی ہے. لیکن اگر لوگ اپنے مقصد سے ہٹ جائیں, اپنے مشن سے ہٹ جائیں, اپنے پروگرام سے ہٹ جائیں, اپنے جو لاہ عمل ہے, جو اس کی جو زندگی کا مقصد ہے اس سے ہٹ جائیں, پھر اگر کوئی مسئلہ ہوتا ہے, کوئی پریشانی ہوتی ہے, کوئی امتحان ہوتا ہے, کوئی نقصان ہوتا ہے یا بدنامی ہوتی ہے, تو اس کی ذمہ داری اسلام کی نہیں, اس کی ہماری اپنی ذمہ داری. میں دلی میں رہتا ہوں, جامعہ نگر اوکھلے میں, وہاں لودھی روڈ میں ایک انڈیا اسلامک کلچرل سینٹر ہے, مرکز نظام الدین سے قریب ہے, ہارڈلی 1 کلومیٹر ہوگا. وہاں کبھی کبھی جمعے میں جانا ہوتا ہے. جب وہاں امام صاحب چھٹی چلے جاتے ہیں تو مجھے کہتے ہیں کہ عمر صاحب آپ کو جانا ہے اور آپ کوئی حافظ صاحب یا مولوی صاحب کو لے کے جائیں گے, وہ خطبہ دیں گے, نماز پڑھا دیں گے اور آپ کچھ بیان کر دیں گے. دوسرے کسی کو پرمیشن نہیں. تو ایک بار ابھی پچھلے سال کی بات ہے, ایک صاحب دبئی سے آئے ہوئے تھے, انہوں نے وہاں پر کچھ باتیں نماز کے تعلق سے ہوئیں کہ بھائی مسلمان کو 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنی چاہیے, نماز کے بغیر چارہ نہیں ہے, نماز تو پہلا رکن ہے, پہلا فرض ہے, پہلی شرط ہے, پہلی کنڈیشن ہے, اور اگر نماز ہی ہم قائم نہ کر سکے, نماز میں ہی کھڑے نہ ہو سکے, تو پھر آگے کے پروگرام کا کیا ہوگا. زکوٰۃ کا معاملہ, حج کا معاملہ, روزے کا معاملہ تو بہت آسان ہے, ڈیلی کا نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ بہت سارے نمازی ایسے ہیں جو جھوٹ بولتے ہیں, وہ مجھے سبق دے رہے ہیں, مجھے بتا رہے ہیں, بیچ میں بات آ گئی. تو انہوں نے کہا کہ دھوکہ دیتے ہیں یا جھوٹ بولتے ہیں یا معاملات اچھے نہیں ہوتے ہیں. تو میں نے ان سے کہا, بھائی اس میں نماز کا قصور نہیں ہے, نمازی کا قصور ہے. اس نے اپنی نماز کو ایسا بنایا ہی نہیں ہے کہ وہ جھوٹ سے, فریب سے, دھوکے سے, غلط کاموں سے, غلط باتوں سے, غلط چیزوں سے بچ جائے.
نماز کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے بے شک نماز بے حیائی اور بدی سے روکتی ہے، نماز انسان کو تمام برائیوں سے روکتی ہے، تمام برے کاموں سے روکتی ہے، بری باتوں سے روکتی ہے، برے چال چلن سے روکتی ہے۔ اور اگر نمازی ہم نہ پڑھیں، صرف جمعے میں ہم آئیں، رمضان کے مہینے میں آئیں، اس کے بعد ہم اپنے کام میں لگے رہیں یا اپنی پڑھائی میں لگے رہیں یا اپنے کاروبار میں لگے رہیں، تو پھر اس میں اسلام کا کوئی قصور نہیں ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ایمان کی دولت دی ہے اس کا ہم جتنا بھی شکرانہ ادا کریں وہ کم ہے، بلکہ میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ ہر لمحے ہم اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں، ہر حال میں شکر ادا کرتے رہیں تو بھی کم ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ایمان والے گھر میں پیدا کر کے اسلام کی دولت دی، حقیقت یہ ہے کہ اس کا کوئی یعنی کوئی کمپریزن نہیں ہے، اور اس کے بدلے میں جو جنت ملنے والی ہے اس کا ہم یہاں تصور نہیں کر سکتے۔ میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، میں ہندو گھرانے میں پیدا ہوا تھا، انڈیا میں، ہندوستان میں، یو پی میں فتح پور ایک ضلع ہے، کانپور الہ آباد کے درمیان، کانپور الہ آباد باندہ رائے بریلی کے بیچ میں ایک فتح پور ضلع ہے، وہاں میری پیدائش ہوئی سن 64 میں، اس کے بعد وہیں میری ابتدائی تعلیم ہوئی، اور وہاں سے پھر میں ہائی اسکول کرنے کے بعد الہ آباد گیا، 2 سال وہاں میں نے تعلیم حاصل کی، 11ویں 12ویں میں، 11th 12th میں، اس کے بعد پھر پنت نگر یونیورسٹی ہے نینی تال ضلع میں، وہ پہلے یو پی میں ہی یونیورسٹی تھی ایگریکلچر کی، جی بی پنت یونیورسٹی آف ایگریکلچر اینڈ ٹیکنالوجی، وہاں بی ایس سی ایگریکلچر میں داخلہ ہوا، پھر وہاں میں نے ایم ایس سی میں بھی داخلہ لیا 85 میں، لیکن وہ حالات ایسے رہے کہ مکمل نہیں کر سکا۔ وہیں سن 84 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 20 سال کی عمر میں ایمان کی دولت دی۔ میرے بھائی بزرگوں، 20 سال کی عمر سے پہلے میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اسلام بھی کوئی دھرم ہے، کوئی مذہب ہے، کوئی دین ہے، اور آج اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا فضل ہے، اس کا کرم ہے کہ میں جہاں بھی جاتا ہوں میں یہی کہتا رہتا ہوں کہ اسلام ہی دھرم ہے۔ اس سرزمین میں، اللہ کی زمین میں، جہاں تک بھی ہے، جتنی بھی ہے، اگر کوئی دھرم ہے، کوئی ریلیجن ہے، کوئی دین ہے، کوئی قابل قبول وے آف لائف ہے، وہ صرف اور صرف اسلام ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک جو دین پسندیدہ ہے وہ اسلام ہے، اور دین کا مطلب ہوتا ہے کوڈ آف کنڈکٹ، وے آف لائف، زندگی گزارنے کا طریقہ، جیون چریا، اور وہ صبح جگنے سے لے کے رات سونے تک کا ٹوٹل پروگرام، یہاں تک کہ بچہ ماں کی کوکھ میں آتا ہے، پھر ماں کی گود میں آتا ہے، پھر اس کا انتقال ہوتا ہے، پھر قبر میں جاتا ہے، تمام پروگرام اسلام نے بتائے ہیں، بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر کے پہلے ہم کہاں تھے اور مرنے کے بعد ہم کہاں جانے والے ہیں، کیا کیا ہمارے ساتھ ہونے والا ہے، سب کچھ اسلام نے بتا دیا۔ لیکن آج افسوس کی بات یہ ہے کہ خود مسلمانوں کو ہی اسلام کی دعوت دینی پڑتی۔ حقیقت میں دعوت کی جو بات ہے، دعوت کا جو مقصد ہے، دعوت کا جو آسپیکٹ ہے، وہ تو بنیادی طور پر تو یہ تھا کہ ان کو بتایا جائے جن کو پتہ نہیں، ان تک بات پہنچائی جائے جن تک پہنچا نہیں ہے، ان کو سمجھایا جائے جنہوں نے سمجھا نہیں ہے۔ یہاں تو صورتحال یہ ہے کہ لوگوں کی زندگیاں ختم ہو رہی ہیں، اور عام باتوں کو سمجھنے کے لیے یعنی عمل میں لانے کے لیے، جانتے ہیں ایسی بات نہیں ہے، آپ بتائیں کون مسلمان ایسا ہے جس کو یہ نہیں معلوم کہ توحید کیا ہے، رسالت کیا ہے، آخرت کیا ہے، وحدانیت کیا ہے، شرک کیا ہے، کفر کیا ہے، بدعت کیا ہے؟ کون مسلمان ہے دنیا میں جس کو یہ نہیں معلوم ہے؟ اگر تھوڑا سا بھی سوجھ بوجھ رکھتا ہے کہ ہر بالغ مرد عورت پر 5 وقت کی نماز فرض ہے، رمضان کا مہینہ آئے گا تو اس کے اوپر روزے فرض ہیں، پیسہ ہے، صاحب مال ہے، صاحب حیثیت ہے تو زکوٰۃ 2.5% اس کے اوپر فرض ہے، اور اگر اور پیسہ ہے حج بیت اللہ فرض ہے، لیکن اس کے بعد اگر اس کو کوئی پورا نہ کرے تو اس میں اسلام کا کوئی قصور نہیں ہے، اپنا قصور ہے۔ تو وہاں پر جہاں میری پیدائش ہوئی وہاں تو اسلام کا نام و نشان نہیں تھا، اسلام کے بارے میں بڑی غلط دھارنائیں تھیں، دھارنائیں ہندی میں دھارنا کہتے ہیں، یعنی سوچ، ذہنیت، فیلنگس۔ تو وہاں پر مجھے مسلمانوں کے ساتھ کبھی اٹھنے کا، بیٹھنے کا، رہنے کا، کھانے پینے کا موقع ہی نہیں ملا، چونکہ جہاں میری پیدائش ہوئی تھی جس گاؤں میں کوئی مسلم گھر نہیں، کوئی مسجد نہیں، کوئی اذان نہیں، جن جن اسکولوں میں تعلیم ہوئی وہاں بھی کوئی دوست نہیں، یہاں تک کہ 12ویں 16 سال کی عمر میں کر کے اور میں پنت نگر یونیورسٹی پہنچ گیا، وہاں بھی کوئی مسلم دوست نہیں، ادھر ادھر بھٹکتا رہا، اور 15-16 سال کی عمر میں یہ سوال میرے دل میں اللہ نے قدرتی طور پر ڈالا کہ تم اپنے خالق اور مالک اور راضی کو پہچانو۔ میں نے دیکھا ہمارے گھر میں پوجا پاٹھ ہو رہی ہے، مورتیوں کی پوجا ہو رہی ہے، دیوی دیوتاؤں کی پوجا ہو رہی ہے، مندروں میں جا رہے ہیں، گھنٹے بجا رہے ہیں، سنسکرت میں شلوک پڑھ رہے ہیں، اور ایک ہی گھر میں اگر 10 فیملی ممبرس ہیں تو کوئی بھگوان کو مانتا ہے، کوئی نہیں مانتا ہے، کوئی مندر میں جاتا ہے، کوئی نہیں جاتا ہے، کوئی پوجا پاٹھ کرتا ہے، کوئی نہیں کرتا ہے، کوئی کسی کو مانتا ہے، کوئی کسی کو مانتا ہے، کوئی کسی کو بھی نہیں مانتا ہے۔ میں نے کہا یہ بھائی یہ کون سا ریلیجن ہے، کون سا فیتھ ہے، بلیف ہے، جہاں ایمان کا اور یقین کا کہیں کوئی اتا پتا ہی نہیں، کس کے کیا حقوق ہیں بتایا ہی نہیں گیا، صرف ہائے دنیا، ہائے دنیا، ہائے دنیا، کہ بھائی دنیا میں ہم یہ کر لیں، دنیا میں ہم وہ کر لیں، دنیا میں ہم یہ کما لیں اور یہ کھا لیں اور بس۔
تو ایسا تو نہیں کہ ہماری زندگی اتنی سستی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا کہ میں نے تمام جنات اور انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. مقصد عبادت ہے اور اس میں تمام چیزیں آ جاتی ہیں. تو وہاں تو یہ سبق ہی نہیں دیا گیا تھا, چونکہ جب اسلام نہیں ہے تو وہاں اسلام کی تعلیمات کا کوئی تصور بھی نہیں ہے. وہاں تو وہی شرک, وہی تمام مورتی پوجا. تو میں نے پڑھنا شروع کیا بہت ساری کتابیں ہندی میں, سنسکرت میں, گیتا پریس گورکھپور کی چھپی ہوئی بہت ساری کتابیں, ویدوں کے ترجمے, گیتا, رام چرت مانس, وید, پران, بہت سارے. جو گایتری منتر ہے ویدوں کا وہ ہے اوم بھربو سوتت سویتو ورینم بھارگو دیوس دھیمے دھیو یونہ پرچودیات. پڑھتے تھے بہت, یعنی ہر موقع پر پڑھا جاتا ہے, کوئی بھی پوجا ہو, کوئی بھی پاٹھ ہو, کوئی بھی شادی ہو, کوئی بھی موقع ہو, یہ سنسکرت میں شلوک پڑھتے ہیں. لیکن اس کا ترجمہ کبھی کسی نے 20 سال کی عمر تک نہیں بتایا کہ اس کا ترجمہ کیا ہے, اس کا انواد کیا ہے, اس کا ٹرانسلیشن کیا ہے. اسی طریقے سے سنسکرت میں گیتا میں لکھا ہوا ہے وسانس جیرنان یتھا بیہائے نوانی گرہناتی نروپرانی تتھا شریرانی بیہائے جیرنانی نوانی سنیاتی نوانی دہی. اس میں ہزاروں شلوک ہیں, 7 چیپٹرس ہیں اس کے گیتا کے, لیکن وہاں پر ایک یہ شلوک میں کبھی کبھی سوچتا تھا کہ بھائی اس کا کیا مطلب ہے. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ جس طریقے سے انسان پرانے کپڑوں کو تیاگ کر کے نئے کپڑے دھارن کرتا ہے, اسی طریقے سے انسان کی آتما سول روح پرانے شریر کو تیاگ کر کے نئے شریر کو دھارن کرے گی, یعنی اس میں انٹر کرے گی. پنرجنم, آواگمن, ریبرتھ, انکارنیشن. تو میں بہت زیادہ یعنی بوکھلا جاتا تھا, پریشان ہو جاتا تھا کہ بھائی یہ کیسے ممکن ہے. ایک انسان جس کو عقل سلیم ملی ہوئی ہے, جس کو دماغ ملا ہوا ہے, دل ملا ہوا ہے, سوجھ بوجھ ملی ہوئی ہے, سوچ اور فکر ملی ہوئی ہے, اچھے برے کی وہ تمیز کرتا ہے, اور وہ کتا بنے, جانور بنے, بلی بنے, چیٹی بنے, ہاتھی بنے, یہ کون سی یونی ہے, کون سی لائف ہے. تو میں بہت زیادہ پریشان تھا میرے بھائی بزرگوں, مجھے تو جواب یعنی راستہ نہیں مل رہا تھا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم فرمایا ہدل للمتقین. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں کہیں بھی یہ نہیں فرمایا ہے کہ جو پیدا ہوگا وہی مسلمان ہوگا یا اسی کو ہدایت ملے گی. ہدل للمتقین, ہدایت ان کو ملے گی جو متقین ہوں گے, پرہیزگار ہوں گے, جو اللہ کا ڈر رکھنے والے ہوں گے, اللہ سے تعلق رکھنے والے ہوں گے, اللہ سے مانگنے والے ہوں گے. اور قرآن کریم ہدل للناس, تمام انسانوں کے لیے ہدایت نامہ ہے. ہدل للمسلمین نہیں ہے صرف. آج افسوس کی بات یہ ہے کہ لوگوں نے, عوام نے, پبلک نے, میجورٹی نے, انسانوں کی اکثریت نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ اللہ کا تعلق مسلمانوں سے ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق مسلمانوں سے ہے, بے شک ہے, قرآن کریم کا تعلق مسلمانوں سے ہے, اور بس وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں یہ انہی کا دین ہے, انہی کا دھرم ہے, انہی کا مذہب ہے. جبکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا فرمایا کہ ہم نے تمہیں تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے, تمام انسانوں کے آپ نبی ہیں, پیغمبر ہیں, رسول ہیں, پروفیٹ ہیں, خاتم النبیین ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ میں ہندوستان انڈیا میں رہتا ہوں, نیچرلی اسی پرسپیکٹو میں بات کروں گا, 5% بھی غیر مسلم بھائیوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ توحید کیا ہے, رسالت کیا ہے, آخرت کیا ہے. ان کی اپنی ذمہ داری تو ہے ہی, ہماری بھی اپنی ذمہ داری ہے کہ ہم وہاں رہتے ہیں, ان کے ساتھ بزنس کرتے ہیں, جاب کرتے ہیں, اسٹڈی کرتے ہیں, کام کرتے ہیں, سفر کرتے ہیں, لیکن ہم بتانے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ بھائی کم سے کم ان کو معلوم تو ہو کہ حق کیا ہے, ناحق کیا ہے, صحیح کیا ہے, غلط کیا ہے, جنت کیا ہے, جہنم کیا ہے, اور ہم اس کی کوشش کریں, محنت کریں. تو مجھے بھی 20 سال کی عمر تک کوئی ایسا موقع نہیں ملا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے, جب میں نے رونا گڑگڑانا, یونیورسٹی میں ہاسٹل میں رہتا تھا, میں بہت زیادہ پریشان تھا کہ پتہ نہیں موت کب آ جائے. موت ایک ایسی سچائی ہے انسان کی زندگی میں, وہ ہر وقت لگی ہوئی, ہر لمحے, ہر گھڑی, ہر مومنٹ, ہر چھڑ, ہر وقت, ایوری ٹائم موت کا ایسا ساتھ ہے کہ زندگی موت بالکل ساتھ ساتھ چلتی ہے, پتہ نہیں کب وقت آ جائے اور انسان رخصت ہو جائے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ سب سے سمجھدار انسان وہ ہے جو اپنی موت کو یاد رکھے اور اس کی تیاری کرے. سب سے انٹیلیجنٹ آدمی وہ ہے, عقل مند آدمی وہ ہے. لیکن آج افسوس کی بات یہ ہے میرے بھائی بزرگوں کہ دنیا پہلے نمبر پر ہو گئی ہے اور آخرت دوسرے نمبر پر ہو گئی. جبکہ مسلمان کے لیے آخرت پہلے نمبر پر ہے, دنیا دوسرے نمبر پر ہے. دنیا انسان کی ضرورت ہے, آخرت انسان کا مقصد ہے. اس کو حاصل کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے, اور اس کے طور طریقے, آداب, آرڈیننسز, کمانڈمنٹس اسلام نے بتائے ہیں کہ ایک مسلمان کو کیسا ہونا چاہیے, عبادات کی لائن سے کیسا ہونا چاہیے, اخلاق کی لائن سے کیسا ہونا چاہیے, معاملات کی لائن سے کیسا ہونا چاہیے, معاشرت کی لائن سے کیسا ہونا چاہیے, انہی باتوں کی تعلیم دی جاتی ہے. تو وہاں پر یونیورسٹی میں جب میں بہت زیادہ پریشان ہو گیا اور مجھے ایسا محسوس ہوا کہ مجھے سچائی ملنے والی نہیں ہے, تو میں پہاڑوں میں چلا جاؤں گا, وہاں پر موکس پراپت کرنے کے لیے, ایشور کی پراپتی کے لیے وہاں پر میڈیٹیشن کروں گا, چنتن, منن, دھیان, بھجن, کیرتن, جو میں نے اپنے بڑوں کو دیکھا تھا وہی میری ذہنیت تیار ہوئی کہ بھائی یونیورسٹی سے بی ایس سی کروں گا, ایم ایس سی کروں گا, پی ایچ ڈی کروں گا, پروفیسر بنوں گا, پیسے کماؤں گا, اور اس کے بعد
دنیا سے چلا جاؤں گا تو میں کیا لے کر کے جاؤں گا. تو یہ ذہن میں بات آئی, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا فضل کیا اور ہدایت کا معاملہ کیا. میرے وہیں پڑوسی تھے ناصر خان صاحب, بجنور کے رہنے والے, ان کا اکثر نام لینا پڑتا ہے, چونکہ انہوں نے ناصر نام بھی اور نصرت بھی کی انہوں نے اپنے پڑوسی کی. تو اسلام کا جو پہلا سبق مجھے ملا وہ پڑوسی کے حقوق سے ملا مجھے. انہوں نے ایسا نہیں کہ بہت ساری کتابیں لا کے دے دی ہوں, پڑوس میں رہتے تھے, وہ بھی بی ایس سی ایگریکلچر کے اسٹوڈنٹ تھے, وہ بجنور کے رہنے والے, میں فتح پور کا رہنے والا, میرا تعلق ہندو ٹھاکر گھرانے سے اور میں بڑے ٹھاٹ باٹ سے رہتا تھا وہاں, چونکہ وہ پیسے والے گھرانے سے تعلق تھا. اور وہ بیچارے, ہم مسلمانوں کو بچپن میں یہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ انٹچیبلس ہیں, چونکہ گاؤں میں دیہاتوں میں جو رہن سہن ہے, کھان پان ہے, اٹھنا بیٹھنا ہے, بہت ہی افسوسناک ہے. اب تو حالات بہت بدل گئے ہیں, مجھے تقریباً 30 سال ہو گئے الحمدللہ ایمان میں داخل ہوئے. تو وہاں پر ناصر خان صاحب نے, ایسا نہیں کہ مجھے صرف کتابیں پکڑا دی ہوں, میرے بھائیوں بزرگوں کتاب دینا بہت آسان ہے, سلام کلام بہت آسان ہے, کھانا کھلا دینا بہت آسان ہے, بلا کے چائے پلا دینا بہت آسان ہے, یا کبھی کسی موقع پہ کام آ جانا, لیکن دعوت کی نسبت پر کسی کی مستقل مسلسل خدمت کرنا یہ ذرا سا مشکل کام ہے. اور یہ دعوت کا کام جو ہے سب سے اونچا کام ہے, سب سے اچھا کام ہے, سب سے ضروری کام ہے, اور اس کے بغیر مسلمان کی جو لائف ہے وہ ادھوری ہے. اور امت مسلمہ تو امت دعوت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا کہ تم بہترین امت ہو, اور تمہارا کام یہ ہے, تمہاری ڈیوٹی یہ ہے, تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ تم اچھائی کی دعوت دو گے, برائی سے روکو گے, بھلائی کی بات کرو گے, غلط چیزوں سے روکو گے. اور حدیث میں تو یہاں تک آتا ہے کہ اگر تم نے برائی دیکھی ہے یا تم دیکھ رہے ہو تو پہلا کام یہ ہے کہ اس کو ہاتھ سے روکو, دوسرا کام یہ ہے کہ زبان سے کہو, اور اگر اتنی بھی ہمت نہیں ہے, طاقت نہیں ہے, صلاحیت نہیں ہے, تو دل میں احساس کرو کہ یہ غلط ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. اور یہ ایمان کا سب سے لوویسٹ کیٹیگری ہے, سب سے کمزور, سب سے کم ترین درجہ ہے. آج صورتحال یہ ہو گئی کہ سب کچھ ہو رہا ہے اور ہم آنکھیں بند کر لیتے ہیں, بجائے اس کے کہ ہم کچھ بولتے, کچھ کہتے, کچھ کوشش کرتے. کسی نہ کسی لیول پہ الحمدللہ کوشش کی جاتی ہے, اللہ کا شکر ہے. تبھی یہ دیکھیے آپ, یہ مدارس ہیں, مساجد ہیں, مکاتب ہیں, مراکز ہیں, اور جماعت کا کام ہے, دین کی دعوت کا کام ہے, بہت سارے الحمدللہ. وہ کہتے ہیں نا, سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. اللہ کا بہت بڑا فضل ہے, اس کا کرم ہے. جو لوگ جس لائن سے فائدہ اٹھانا چاہیں, دروازے کھلے ہوئے ہیں دین میں آنے کے. تو وہاں پر ناصر خان صاحب نے, میرا پیر میں ایکسیڈنٹ ہوا, انہوں نے میری خدمت کی ایک پڑوسی کی حیثیت سے, اور ایک مہینے تک مسلسل مجھے ہاسپٹل لے کے جانا, کالجز میں لے کے جانا, کھانا لے کے آنا, ساتھ میں بیٹھنا. یعنی انہوں نے سب سے پہلے تو مجھ سے دوستی کی, جہاں وہ دشمنی والا ذہن تھا کہ بھائی مسلمان ایسے ہوتے ہیں, ویسے ہوتے ہیں, بڑے کرویل مائنڈڈ ہوتے ہیں, بڑے خطرناک ٹائپ کے ہوتے ہیں, کافروں کا قتل کرتے ہیں, گائے ماتا کا گوشت کھاتے ہیں, اور صاحب بڑے, یعنی اس طرح کی ذہنیت تھی, جبکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. جتنی بھی غلط فہمیاں بھری ہوئی ہیں, حقیقت میں جب لوگ آتے ہیں ہمارے اور آپ کے بیچ میں آتے ہیں, رہتے ہیں, بیٹھتے ہیں, تو وہ سب دور ہو جاتی ہیں. اس لیے کہ یہ جو افواہیں ہیں, جو ہوا میں جو ہوائی باتیں ہیں, ان کی کوئی حیثیت نہیں. اسی لیے میں اکثر کہتا رہتا ہوں کہ میڈیا اپنی جگہ ہے, ٹیلی ویژن اپنی جگہ ہے, تمام ٹیکنالوجی کے جو بھی ویز اینڈ مینس اپنی جگہ ہیں, لیکن ایک مسلمان کا جو اخلاق ہے, کریکٹر ہے, وہ اپنی جگہ ہے. چاہے کتنا ہی کوئی غلط فہمیوں سے بھرا ہوا ہو, اگر آپ کا اخلاق اچھا ہے اس کے ساتھ, تو اسلام کی تبلیغ, اسلام کی دعوت, اسلام کا میسج اس کو ضرور پہنچے گا, چونکہ وہ چیز دل کو اثر کرتی. تو وہاں پر ایک مہینے کے بعد جب انہوں نے میرے دل میں جگہ بنا لی, اسی لیے میں کہتا رہتا ہوں کہ دعوت کے کام میں خدمت پہلے نمبر پر ہے, اخلاق کے ساتھ خدمت, پھر اس کے بعد دعوت. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو آپ دیکھیں, ابھی آپ نے جو نعت سنی ہے مولانا ذاکر صاحب کے ذریعے, کتنی یعنی اکثر لوگوں کو میں نے دیکھا کہ آنسو بہ رہے ہیں, میرے بھی آنسو بہ رہے تھے الحمدللہ. کتنی اس میں روحانیت اور الہیت, اور کتنا, یعنی وہ پورا ایک میسج ہے, پورا پیغام ہے. ہم اگر مسلمان ہیں, ہم اگر مسلم ہیں, تو ہم دین کے خادم ہیں, اور خادم کا کام ہی ہے خدمت کرنا. جہاں موقع ملے ہمیں وہاں خدمت کرنی ہے, چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا عمل ہو. تو وہاں پر ناصر خان صاحب سے میں نے پوچھا کہ یہ انسانی ہمدردی کا جذبہ آپ کو کہاں سے ملا؟ میرا سگا بھائی بھی ہوتا تو اتنی خدمت نہیں کرتا, میرا کوئی رشتہ دار ہوتا تو شاید اتنا وقت آپ دیتے ہیں, صبح سے لے کے شام تک میرے پیچھے لگے رہتے ہیں کالج میں جائیں. امریکن پیٹرن پہ یونیورسٹی تھی, ٹرائمسٹر سسٹم کی پڑھائی وہاں ہوتی تھی, اب تو سیمسٹر ہو گیا ہے. میں نے کہا اتنا وقت تو کسی کے پاس نہیں ہے, تمام دوست احباب سب بھاگ گئے, چلے گئے, کوئی نہیں آتا. جب گھومنا پھرنا تھا, پکچر دیکھنا تھا, ہال میں جانا تھا, مارکیٹ جانا تھا, تو سب آتے تھے شام کو. اب جب ہاسپٹل جانے کی ضرورت ہے تو کوئی نہیں آتا. آپ پڑوسی ایک مسلم نان مسلم کی خدمت کر رہا ہے. تو انہوں نے جو جواب دیا وہ میں آپ حضرات کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا, گوتم صاحب, میرا پہلے نام شیام پرتاپ سنگھ گوتم تھا, میرے والد صاحب کا نام دھنراج سنگھ گوتم ہے, میرے خسر صاحب کا نام چھترپال سنگھ ہے, اور بہت سارے
تو اللہ کا فضل ہے کہ میرے ایمان لانے کے بعد میری اہلیہ ایمان لائیں 6 سال کے بعد، میری والدہ ایمان لائیں 12-13 سال کے بعد، اور بہت سارے اب گھر کی میجورٹی جو ہے وہ قریب ہے، بارڈر میں ہے، ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اپنا جتنا بھی ہو سکتا ہے رات دن محنت کرنا، کوشش کرنا، دعائیں کرنا، کتابیں دینا، ان کی جو بھی خدمت ہو سکتی ہے جا کر کے، بلا کر کے، جو بھی موقع ہوتا ہے اس کو میں غنیمت جانتا ہوں، چونکہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے کہ کب آنکھ بند ہو جائے۔ تو الحمدللہ وہاں ناصر خان صاحب نے کہا کہ میں ایک مسلم ہوں، آئی ایم اے مسلم اینڈ مائی ریلیجن از اسلام۔ اسلام ٹیچز اباؤٹ دی ڈیوٹی آف اے مسلم ٹوورڈز ہز نیبر، اور پڑوسی کے حقوق اتنے زیادہ ہیں، اتنے زیادہ ہیں کہ اف آئی ڈونٹ ہیلپ یو آئی ول بی اکاؤنٹیبل ان دا ڈے آف ججمنٹ، اللہ کے یہاں حساب کتاب دینا ہوگا۔ تو میرے لیے بالکل ایک نیا سبق تھا، نیا جواب تھا، نئی چیز تھی کہ بھائی پڑوسی کے حقوق، اور اتنے یعنی اخلاق کے ساتھ، محبت کے ساتھ، انسانیت کے ساتھ، اور اس کے بعد پھر یہ بھی ڈر ہے کہ بھائی مرنے کے بعد حساب کتاب ہوگا۔ میں تو 5-6 سال سے تلاش کر رہا ہوں کہ بھائی مرنے کے بعد حساب کتاب ہوگا کہ نہیں ہوگا، پنرجنم ہوگا، کیا ہوگا، یا مٹی میں مل جائیں گے، یا ہوا میں اڑ جائیں گے، یا پانی میں گل جائیں گے۔ ہمارے پاس تو جواب ہی نہیں تھا کہ موت کے بعد کیا ہونے والا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، تمام انسانوں کا حساب کتاب ہوگا، جو بھی دنیا میں آیا ہے شروع سے لے کے آخر تک، سبھی کو اپنے اعمال کا حساب کتاب دینا ہے۔ تو میرے لیے ایک بالکل یعنی کہتے ہیں نا کہ آنکھیں کھل گئیں۔ تو میں نے ان سے کہا، ناصر خان صاحب مجھے کتابیں دیجئے اسلام کے اوپر، میں تو بہت یعنی اندھکار میں ہوں، بہت ہی تاریکی میں ہوں، مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ اسلام کی ڈیفینیشن کیا ہے۔ تو خیر انہوں نے وہاں مسجد کی لائبریری میں کتابیں تھیں، ہندی میں، انگریزی میں، چھوٹی چھوٹی کتابیں، توحید، رسالت، آخرت، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، خلفائے راشدین کے بارے میں جو بھی کتابیں دیں، ان کو میں نے پڑھنا شروع کیا 5-6 مہینے تک۔ مجھے بڑا اچھا لگا، میں نے کہا بھائی یہ تو بہت اچھا دھرم ہے، بہت اچھا ریلیجن ہے، تو بڑی انسانیت کی بات بتاتا ہے۔ پھر اس کے بعد میں نے اسے کہا میں قرآن پڑھنا چاہتا ہوں۔ عربی اردو آتی نہیں تھی، ایک لفظ الف باتا بھی نہیں آتا تھا، کبھی پڑھا ہی نہیں تھا، دیکھا بھی نہیں تھا الفاظ کیسے ہوتے ہیں، قرآن کیسا ہوتا ہے۔ یہ تو اللہ کا بڑا فضل ہوا کہ ہر چیز اللہ نے آسان کر دی۔ میرے بھائی بزرگوں، میں تو حافظ اور عالم نہیں بن سکا، لیکن میرے کئی ایسے نو مسلم بھائی ہیں جو حافظ بھی بنے، عالم بھی بنے، اور مفتی بھی بنے، اور وہی دلی میں آپ کبھی تشریف لائیں گے تو وہاں دلی میں بھی رہتے ہیں۔ ایک میرے بھائی دوست ہیں، بھوپال میں رہتے ہیں، ایم پی میں، وہ ندوۃ العلماء لکھنؤ سے، انہوں نے 5 سال کا عالم کا کورس کیا، الحمدللہ میں نہیں وہاں بھیجا تھا۔ ایک مفتی محمد احمد صاحب ہیں، دلی میں دار القضا چلاتے ہیں، وہ نو مسلم، وہ حافظ بنے 6 مہینے میں، اور اس کے بعد پھر دارالعلوم دیوبند سے 8 سال کا کورس کیا، اور پھر مفتی افتا کا کورس کر کے 1 سال جماعت میں لگایا، اور آپ ماشاء اللہ بہترین عالم دین۔ ایسے بہت سارے نمونے، تو اللہ جس کو چاہے نواز دے۔ تو مجھے تو مدرسے کا، دارالعلوم کا راستہ ہی نہیں معلوم تھا، میں تو یونیورسٹی میں پڑھتا تھا تو یونیورسٹی کا راستہ معلوم تھا، جامعہ ملیہ اسلامیہ میں میں نے اسلامک اسٹڈیز میں داخلہ لے لیا، اور پھر میں نے جب وہاں 2 سال ایم اے کیا، پھر اس کے بعد پی ایچ ڈی میں داخلہ لیا، وہاں میں لیکچرر بھی رہا الحمدللہ، 5-6 سال رہا یونیورسٹی میں، تو مجھے ایسا محسوس ہوا کہ وہاں پر اسلامک اسٹڈیز وداؤٹ اسلام، اسلامک اسٹڈیز ہیز بین امپورٹیڈ فرام کینیڈا، فرام امیرکا، فرام یو کے، فرام یورپ اینڈ سو آن۔ اسلام تو وہ ہے جو قرآن اور احادیث کی روشنی میں ہے، قرآن اور سنت کے مطابق ہے، اور ادھر ادھر کی باتیں اگر ہم پڑھنے لگیں، پڑھانے لگیں، تو کون سا اسلام ہے میرے بھائی بزرگ۔ تو خیر میں نے اللہ سے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے پھر فضل کیا میرے اوپر، اور وہاں سے نکل کے پھر میں نے مرکز المعارف جوائن کیا، مولانا بدر الدین اجمل صاحب قاسمی دامت برکاتہم کے ساتھ 16 سال میں نے ان کے ساتھ مرکز المعارف میں کام کیا، ایجوکیشن کی لائن میں۔ اسی سلسلے میں 97 سے یہاں الحمدللہ آنا جانا ہے، یہاں بھی پہلے جب پرانی مسجد تھی تو وہاں میں آیا تھا، 97-98 کی بات، اور ابھی 5-6 سال سے اسلامک دعوت سینٹر چھوٹا سا ادارہ ہے۔ اسی سلسلے کی ایک چھوٹی سی کڑی ہے کہ غیر مسلم بھائیوں میں دعوت دینا، نو مسلموں کی تعلیم تربیت اور ان کی خدمت، اسی سلسلے سے جڑا ہوا ہوں۔ تو وہاں پر ناصر خان صاحب نے مجھے جب یہ جواب دیا کہ پڑوسی کے حقوق ہیں اور حساب کتاب ہوگا، کتابیں دیں، پھر قرآن دیا، قرآن کے بارے میں انہوں نے کہا کہ گوتم صاحب یہ قرآن نازل کردہ کتاب ہے، ریویلڈ بک ہے، اوترت کتاب ہے، انسانوں کی ہدایت کے لیے، آپ اس کو پاک صاف ہو کر کے پڑھیں۔ تو میرے بھائی بزرگوں، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ پاکیزگی کیا ہے، طہارت کیا ہے، صفائی کیا ہے، ستھرائی کیا ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اسلام کی ایک تعلیم، ایک تعلیم، صرف ایک تعلیم کو اگر دنیا کے سامنے پیش کیا جائے تو اس کا کوئی بھی دھرم، کوئی بھی مذہب، کوئی بھی ریلیجن، کوئی بھی فلسفی، کوئی بھی آئیڈیالوجی مقابلہ نہیں کر سکتی۔ ایک تعلیم صرف، میں اکثر سوچتا رہتا ہوں، صرف پاکیزگی اور طہارت کو لے لیا جائے، صرف غسل کو لے لیا جائے، صرف وضو کو لے لیا جائے، صرف نماز کو لے لیا جائے، روزے، زکات، حج کو لے لیا جائے، اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ کوئی دوسرا دھرم، کوئی یہ بات میں غیر مسلم بھائیوں کے بیچ میں بھی جا کے ان کو سمجھانے کے انداز میں کہتا رہتا ہوں کہ بھائی اسٹڈی کرو، یا ایک ایک مہینے تم پریکٹیکلی انوالو ہو کر کے دیکھ لو، بھائی یہاں بھی رہ کے دیکھ لو، وہاں بھی رہ کے دیکھ لو، پھر دیکھو کہ کون سی چیز ہے جو لائف کو چینج کرتی ہے، دل کو اپیل کرتی ہے۔ اسلام جتنا تھیوریٹیکل ہے اتنا ہی پریکٹیکل ہے، جو علم ہے وہی عمل ہے، اور تمام اعمال
علم کے مطابق ہیں، قرآن اور سنت کے مطابق ہیں۔ تو انہوں نے دیا کہ بھئی آپ نہا دھو کر کے پاک صاف ہو کر کے، مجھے معلوم نہیں تھا کہ غسل کیا ہوتا ہے، وضو کیا ہوتا ہے، پاکیزگی کیا ہے، طہارت کیا ہے۔ تو الحمدللہ انہوں نے مجھے شروع سے ہی اور بہت ہی پازیٹیو وے میں انہوں نے مجھے دعوت دی۔ میں یہ بات میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ دعوت کے معاملے میں ہم لوگ جلد بازی سے کام لیتے ہیں کہ ہم کسی بھائی کو جلدی سے، ہم یعنی عموماً بہت سارے لوگ جذبات سے یہاں تک کام لے لیتے ہیں کہ بھائی اگلا آدمی جتنی جلدی کنورٹ ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے، اور رزلٹ لوگ ہینڈ ٹو ہینڈ رزلٹ چاہتے ہیں۔ انبیاء علیہ السلام کی تاریخ کو آپ دیکھیں، حضرت نوح علیہ السلام کی تاریخ کو آپ دیکھیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تاریخ کو آپ دیکھیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اور تاریخ کو آپ دیکھیں، کتنی قربانیاں، کتنی کوششیں، کتنی محنتیں کی گئیں، لیکن اپنے ہی گھر کے لوگ ایمان میں داخل نہیں ہوئے، کسی کے والد صاحب ایمان میں داخل نہیں ہوئے، کسی کی بیوی ایمان میں داخل نہیں ہوئی، کسی کا بیٹا ایمان میں داخل نہیں ہوا، کسی کے چچا ایمان میں داخل نہیں ہوئے، اور ہم کون سے اتنے بڑے پیدا ہو گئے کہ صاحب ہم جائیں گے اور بات کریں گے اور فوراً وہ کلمہ پڑھ لے گا، فوراً ہی وہ جو ہے دوڑ کے مسجد میں آ جائے گا، ایسا ممکن نہیں ہے میرے بھائی بزرگ۔ حقیقت یہ ہے کہ ہمارا کام دعوت دینا ہے، اللہ کا کام ہدایت دینا ہے، اللہ کی توفیق کے بغیر کوئی بات ہونے والی نہیں۔ آنکھ کی جو پلک جو نیچے آ رہی ہے وہ بغیر اللہ کے فضل کے توفیق کے اوپر نہیں جا سکتی ہے، جو سانس آکسیجن اندر جا رہا ہے وہ کاربن ڈائی آکسائڈ بن کے باہر بغیر اللہ کے حکم کے آ نہیں سکتا ہے، یہ تو اللہ کا فضل ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو الحمدللہ میں نے قرآن کا ترجمہ یہاں سے وہاں سے ہندی انگریزی میں مکتبہ الحسنات رامپور کا چھپا ہوا انہوں نے دیا، میں نے پڑھا، اور جہاں جہاں کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی تھی تو میں ان سے پوچھتا رہتا تھا۔ کبھی بھی انہوں نے کوئی ڈسکشن نہیں کیا، کوئی ڈیبیٹ نہیں کیا، کوئی آرگومنٹ نہیں کیا، اور میں آپ کو بتاؤں ایک سال تک انہوں نے مجھے یہ احساس نہیں ہونے دیا کہ ہی وانٹس ٹو چینج می ایز اے مسلم، یا ہی وانٹس ٹو سی می ایز اے مسلم، یا ہی وانٹس ٹو کنورٹ می ان ٹو اسلام۔ میں مجھے وہ نہیں ہوا، بس وہ بہت ہی مثبت طریقے سے پازیٹیو وے میں دعوت دیتے رہے، اخلاق سے، محبت سے، خدمت سے، اور پیر کی تکلیف بھی 3 مرتبہ ریپیٹ ہوتی رہی، یعنی 6 مہینے لگ گئے اس کو ٹھیک ہونے میں، ڈریسنگ میں، اس میں، اس میں کافی سیریس ہو گیا تھا، اور جتنے دوست احباب تھے سب دور تھے، اس لیے کہ بھائی اگر وہ آ جاتے بیچ میں تو شاید وہ دوستی کمزور پڑ جاتی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایسا معاملہ کیا قدرتی طور پر کہ وہ سلسلہ چلتا رہا اسلام کو پڑھنے کا، سمجھنے کا، اور سب انڈر گراؤنڈ ہو رہا تھا، سب کمرے کے اندر ہو رہا تھا، روم میں۔ تو الحمدللہ ایک سال گزر گیا، ایک سال کے بعد مجھے احساس ہو گیا کہ مسلم مینس اوبیڈینٹ ٹو آلمائٹی اللہ، اللہ کا فرما بردار بندہ، اللہ کی فرما برداری، اور اسلام مینس ٹو سرینڈر ون سیلف ٹوورڈز دی ول آف آلمائٹی اللہ، اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دینا مکمل طور پر۔ اب یہ ہے کہ اللہ کی خوشی کیا ہے، اللہ کی ناراضگی کیا ہے، اللہ کی مرضی کیا ہے، اللہ کے احکامات کیا ہیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیا ہے، آپ کی سنت کیا ہے، آپ کی شریعت کیا ہے۔ جب ہم جانیں گے نہیں، پہچانیں گے نہیں، سمجھیں گے نہیں، مانیں گے نہیں، تو عمل کیا کریں گے؟ آج صورتحال یہ ہو گئی ہے، امت مسلمہ کی اکثریت کو اسلام کو پڑھنے کا، سمجھنے کا، اور اس میں یعنی اسٹڈی کرنے کا یا اس میں ریسرچ کرنے کا موقع نہیں۔ لوگ اتنا بزی ہو گئے اتنے کاموں میں کہ ایسا لگتا ہے کہ نہیں نہیں یہ تو چند لوگوں کا کام ہے، ایسا نہیں۔ ہر مسلمان کو دنیا سے جانا ہے اور آخرت میں جنت میں جانا ہے تو اس کو محنت کرنی ہوگی، قربانی دینی ہوگی۔ تو الحمدللہ ایک سال کے بعد میں نے اسے کہا کہ آئی وانٹ ٹو بیکم اے مسلم، چونکہ اسلام میری سمجھ میں آ گیا۔ اس بیچ میں وہ مجھے مندر بھی لے جایا کرتے تھے، ہر منگل کو، سیٹرڈے کو میں جاتا تھا، سائیکل میں بٹھا کے باہر کھڑے رہتے تھے اور وہاں مجھے چھوڑ دیتے کہ بھئی جاؤ تمہیں جو کرنا ہے کرو جا کر کے، لیکن دل نہیں مانتا تھا اندر سے۔ جب میں نے اسلام کی گواہی دی تو میں نے کمرے میں جو فوٹو ووٹو لگی ہوئی تھی ان کو سب کو ہٹایا، مندر میں جانا چھوڑا، اس کے بعد میں نے کہا کہ اب آنے والے جمعے میں مجھے آپ مسجد لے کے چلیں۔ تو میری یعنی خوشی کا ٹھکانہ نہیں رہا، مجھے ایسا محسوس ہوتا تھا کہ جیسے ہر چیز سامنے آ گئی، ایسا اللہ تبارک تعالیٰ نے فضل کیا، احسان کیا۔ پھر فوراً ہی میں نے اپنے دوستوں کو بھی وہیں دعوت دی، اور میں نے اپنا نام محمد عمر رکھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ کو، ان کے قبول اسلام کو، ان کی شخصیت کو، ان کے دور خلافت کو، اور ان کے تمام خدمات کو، اور اللہ نے ان کو ان سے کتنا کام، تمام صحابہ سے کام لیا، لیکن کچھ ایسے صحابہ بھی ہیں، خلفائے راشدین کو آپ دیکھیں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ دیکھیں، کیسے صحابی ہیں کہ تمام مسلمانوں کا ایمان ایک طرف اور آپ کا ایمان دوسری طرف، کوئی اس کا موازنہ نہیں ہے، کوئی کمپیریزن نہیں۔ تو میں نے وہ نام رکھا کہ یہ نام بہت اچھا نام ہونا چاہیے، چونکہ ٹھاکر گھرانے سے ہوں، مقابلہ ہوگا، مجاہدہ ہوگا، اور صاحب وہ مجھے بھائی ٹارچر کریں گے اور سب، تو اس کے لیے وہ نیم شوڈ بی پاورفل۔ تو الحمدللہ اس کا میں اثر دیکھتا ہوں برابر، اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ بھائی نام اچھے نام رکھو، سوچ سمجھ کر رکھو۔ اور انبیاء علیہ السلام کے نام، صحابہ کے نام، میں وہاں ہندوستان میں اکثر جگہوں پہ جاتا رہتا ہوں، تو وہاں میں کہتا ہوں کہ گجرات کو یہ کریڈٹ ملا ہوا ہے، یہ رسپیکٹ ملا ہوا، یہ آنر ملا ہوا ہے کہ انبیاء علیہ السلام کے نام کثرت سے گجراتی گھرانوں میں ملتے ہیں۔ آپ یو پی میں جائیں، بہار میں جائیں، بنگال میں جائیں، آسام میں جائیں، کہیں بھی جائیں، آپ پورے انڈیا کا سروے کر لیں، کسی بھی گھر میں 4 یا 5 یا 10 نبیوں کے نام نہیں ملیں گے ایٹ اے ٹائم جو وہاں ملیں گے آپ۔
تو اس کی نسبت بھی ہے تو اس کی برکت بھی ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ بھائی جہاں نسبت ہے وہیں برکت ہے, جہاں نسبت نہیں ہے وہاں برکت بھی نہیں. ہم علماء سے تعلق رکھتے ہیں, بزرگوں سے تعلق رکھتے ہیں, اکابرین سے تعلق رکھتے ہیں, کیوں رکھتے ہیں؟ ایک نسبت چلی آ رہی ہے, اس کو مینٹین رکھنا ہے. ایک مریض تب تک درست نہیں رہے گا, فٹ نہیں رہے گا, نارمل نہیں رہے گا جب تک کہ ڈاکٹر سے اس کا تعلق نہ رہے. اور آج کل تو بہت ایزی ہو گیا ہے, آن لائن سب کچھ ہو رہا ہے. تو الحمدللہ وہاں پہ میں نے ڈکلیئر کیا کہ میں مسلمان بن گیا ہوں, میں نے اپنا نام محمد عمر رکھا ہے. اور اس کے بعد میرے دوستوں نے مقابلہ کیا, مجھے سوال جواب کیے, یہاں تک کہ وہاں جو بریلی سے ایک پرچہ نکلتا ہے امر اجالا, ڈیلی ہندی نیوز پیپر ہے, ابھی بھی نکلتا ہے, لاکھوں کی تعداد میں لوگ پڑھتے ہیں, گوتم عمر ہوئے, فرنٹ پیج پہ نیوز آ گئی. پتہ نہیں کس نے دی ہوگی, لوگوں کو تو وہ چاہیے نا, وہ یعنی برننگ ایشوز چاہیے. گوتم عمر ہوئے, پھر وہ پورا ڈیٹیل انہوں نے دیا. اس کے بعد وہ لوگ میرے پیچھے لگ گئے, یونیورسٹی کے تمام اسٹوڈنٹس, تمام پروفیسرس, تمام ہمارے دوست احباب. اور اس کے بعد جو ہے وہ آر ایس ایس والے وہاں پہ, وشو ہندو پریشد, آر ایس ایس, بجرنگ دل, انہوں نے میرا پیچھا کیا, مجھے سمجھایا بجھایا, مجھے بہت زیادہ یعنی وہ کیا, موٹیویٹ کرنا چاہا کہ بھائی ایسا ہے, تم نے بہت ہی غلط اسٹیپ لیا ہے, ہندوؤں کی بدنامی ہو رہی ہے, ہندو دھرم کی بدنامی ہو رہی ہے, تم ٹھاکر گھرانے کے ہو, یہ کام تو چمار کوری پاسی بھنگی انٹچیبل جو اچھوت ہیں, پسماندہ لوگ ہیں, بیکورڈ کلاس لوگ ہیں, انٹچیبلس ہیں, وہ لوگ اسلام قبول کرتے ہیں اس لیے کہ ان کو برابری نہیں ہے, رسپیکٹ نہیں ہے, مندروں میں وہ جا نہیں سکتے, پانی وہ بھر نہیں سکتے, وغیرہ وغیرہ. تو میں نے کہا بھائی یہ جو کچھ بھی میں نے کیا ہے سوچ کر سمجھ کر ٹھوک کر بجا کر کیا ہے, کسی کے کہنے سے نہیں کیا ہے. ایسا نہیں کہ ناصر خان صاحب نے مجھے مسلمان بنا لیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا لا اکراہ فی الدین, دیر از نو کمپلشن ان ریلیجن, زبردستی کوئی کسی کو مسلمان نہیں بنا سکتا ہے. اور اگر آج کوئی بنا بھی لے تو کل کو بھاگ جائے گا, پتہ بھی نہیں چلے گا کہاں ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ دعوت کے کام میں کبھی بھی بلیک میلنگ نہیں ہونی چاہیے, جذبات سے کام نہیں لینا چاہیے, بہت ہی یعنی ادب سے, احترام سے, اخلاق سے, اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہے اس کے مطابق ہمیں, تو اس کا رزلٹ بھی ہمیں دیکھنے کو ملے گا. تو وہاں پر ان لوگوں نے مجھے یعنی ہاسٹل سے سمجھایا بجھایا, جب میں نہیں مانا بلکہ الٹا ان کو دعوت دینے کی کوشش کی کتابیں, میں نے کہا بھائی جو کچھ میں نے پڑھا ہے آپ بھی پڑھیے, سمجھیے آپ, ڈونٹ سی مسلم, سی واٹ اسلام از, واٹ اسلام ٹیچز. تو کہاں لوگوں کے پاس فرصت ہی نہیں. آج بھی آپ دیکھیں کہ بہت سارے لوگوں کو اگر آپ کوئی کتاب دیں تو جلدی سے وقت نہیں ہے پڑھنے کا, بات چیت کے ذریعے سے لوگ چاہتے ہیں کہ فٹافٹ جلدی سے جو ہے وہ بات پوری ہو جائے اور ہم ایک دوسرے کو سمجھا دیں. لوگوں کو یعنی اس قدر مصروفیت ہو گئی ہے کہ وقت نہیں ہے کہ وہ اسٹڈی کریں, ریسرچ کریں, مطالعہ کریں, قرآن کریم کا ترجمہ پڑھیں, تفسیر پڑھیں, یا اپنی لینگویج میں اسلام کے لٹریچر پڑھیں. بہانے لوگوں کے پاس بہت ہیں, لیکن جب ہدایت کا معاملہ ہوتا ہے تو کسی کتاب کی ضرورت نہیں ہوتی. یہاں تک کہ بہت سارے لوگوں سے ایسے لوگوں سے میں ملا ہوں کہ کسی مسلمان کو نہیں جانتے تھے اور اسلام میں داخل ہو گئے, اللہ نے ایسا ان کے ساتھ معاملہ کیا. اس کے بہت سارے وہ ہیں, انسیڈنٹس ہیں, اتنا وقت نہیں کہ اس کی ڈیٹیل میں جاؤں. تو الحمدللہ وہاں میں نے ڈکلیئر کیا, اس کے بعد یہ سب حالات ہوئے. پھر آر ایس ایس والوں نے مجھے وارننگ دی, میں نے کہا بھائی میں تو ماننے والا نہیں ہوں. یہاں تک کہ انہوں نے ایک دن رات کو مجھے دھوکہ دے کے ہاسٹل سے اٹھا لیا, کڈنیپ کیا, دھوکے سے لے گئے, جنگل میں لے کے گئے, مار پیٹ کی, دو دو پسٹل لگا دی, اور انہوں نے کہا کہ اب بتاؤ تمہیں کون بچائے گا. میں نے کہا میرا اللہ مجھے بچائے گا, چونکہ میرے بھائی بزرگوں میرا پورا یہ ایمان اور یقین تھا کہ اگر اس راہ میں, ویسے موت تو ویسے بھی آنی ہے, اگر اس راہ میں موت آ جاتی ہے تو شہادت کا جام پینے کو مل جائے گا اور شہادت کی موت ہو جائے گی اور انشاءاللہ شارٹ کٹ جنت مل جائے گی. اور ناصر خان صاحب سے میں نے پہلے پوچھ لیا تھا کہ بھائی اگر ایسا کچھ ہوتا ہے جیسے گھر والے ہیں وہ اپنی ٹھکرائی دکھانے لگیں, پنڈت اپنی پنڈتائی دکھانے لگیں, اچھے اخلاق میں, اچھے معاملات میں, اس میں نہیں دکھاتے ہیں, لیکن اس معاملے میں لوگوں میں بہت تعصب ہے. یہاں آپ رہتے ہیں اس ملک میں, الحمدللہ یہاں تو حالات اس لائن سے بہت بہتر ہیں کہ گھروں میں, فیملیز میں, سوسائٹیز میں, کمیونٹیز میں اتنا تعصب نہیں ہے جتنا ہندوستان میں پایا جاتا ہے. گورنمنٹ لیول پہ نہیں ہے, کانسٹیٹیوشن جو دستور ہے, کانسٹیٹیوشن آف انڈیا جو بھارت کا سمویدھان ہے, اس میں تو صاف لکھا ہوا ہے جو بیسک 7 مولک ادھیکار ہیں, بیسک رائٹس ہیں جو سٹیزنز کے, اس میں دوسرا ہے دھارمک سوتنترتا کا ادھیکار, فریڈم آف ریلیجن ٹو ایوری سٹیزن آف انڈیا. پہلا سمانتا کا ادھیکار ہے, اکوالٹی ٹو آل, آل آر اکول. وہ بات دوسری کی اکوالٹی ہے کہ نہیں وہ تو وہاں جانے کے بعد آپ دیکھیں. دوسرا ہے دھارمک سوتنترتا کا ادھیکار, فریڈم آف ریلیجن ٹو اینی انڈین سٹیزن, ہی کین امبریس اینی, ہی کین کنورٹ ٹو اینی ریلیجن اکارڈنگ ٹو ہز چوائس, بٹ ہی شوڈ بی اور میل اور فیمیل 18 ایئرس آف ہز اور ہر ایج. 18 سال کی لمٹ کر دی ہے, بلو دیٹ دے کین ناٹ ڈیسائڈ, 18 سال سے اوپر دے کین چینج. تو میں نے کہا بھائی میں نے سوچ کر سمجھ کر یہ کام کیا ہے. خیر اللہ کا شکر ہے جب میں نے ان کو یہ جواب دیا کہ بھائی میرا اللہ مجھے بچائے گا, تو تھوڑا ڈرے بھی کہ بھائی یار یہاں اس سچویشن میں بھی اپنے اللہ کو نہیں چھوڑ رہا ہے.
تو میرے بھائی بزرگوں حقیقت یہ ہے کہ ہم اللہ کو تو کبھی بھی کسی بھی حال میں نہیں چھوڑ سکتے، اس لیے کہ اپنا کون ہے اور جو اللہ کے سوا کون ہے جو ہمیں بچائے گا، اللہ کے سوا کون ہے جو ہماری حفاظت کرے گا. آج جو حالات بگڑے ہوئے ہیں، مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، تکلیفیں ہیں، امتحانات ہیں، نقصانات ہیں، بہت ساری باتیں ہیں، کیوں ہیں آخر؟ ہم نے صحیح معنی میں اللہ کو پہچانا نہیں، صحیح معنی میں اللہ سے وہ تعلق نہیں بنایا جو بننا چاہیے، صحیح معنی میں وہ ہماری یعنی اسپرٹ جو تقویٰ ہے وہ ڈیولپ نہیں ہو پا رہا جو ہونا چاہیے. یہ نماز، یہ روزہ، یہ زکوٰۃ، یہ حج کس لیے ہیں؟ تقویٰ کے لیے ہیں. قرآن میں اللہ نے روزے کے بارے میں کیا فرمایا؟ لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. لیکن آج ہم نماز بھی پڑھ رہے ہیں، روزے بھی رکھ رہے ہیں، زکوٰۃ بھی دے رہے ہیں، حج بھی کر رہے ہیں، لیکن وہ پرسنالٹی ڈیولپ نہیں ہو پا رہی ہے جو ہونی چاہیے. ایسے ہیں لوگ الحمدللہ، لیکن وہ مائنورٹی میں ہیں. تو الحمدللہ وہاں یونیورسٹی میں لوگوں نے پیچھا کیا، اس کے بعد پیپر میں آیا، مخالفت ہوئی، پھر میرا انٹرویو ان لوگوں نے وہاں یونیورسٹی کی وال میگزین تھی ہمارے کالج آف ایگریکلچر کی، وہاں لگا دیا. سوالات کیے کچھ جرنلسٹ نے، میں نے جو میں سمجھتا تھا وہ میں نے جواب دیا، اسلام کے بارے میں، کرسچینٹی کے بارے میں، ہندو دھرم کے بارے میں وغیرہ. وہ صاحب وہاں اتنی رش رہتی تھی، ایک مہینے تک وہ لگا رہا، یعنی سب کو دعوت پہنچ گئی کہ بھائی اسلام از اے ریلیجن آف یونیورسل پیس، یونیورسل برادرہڈ، اور اسلام میں نے کیوں قبول کیا سب کو پتہ چل گیا الحمدللہ. مجھے میں مطمئن تھا کہ آگے جو ہوگا دیکھا جائے گا. خیر وہ جب بات بہت آگے بڑھ گئی، مار کاٹ کی بات کرنے لگے، مسلمان بیچارے، کچھ ہمارے جو یعنی جو وہاں محسن تھے، ایک پروفیسر ڈاکٹر سید احمد علی صاحب تھے، کچھ ہمارے دوست ان کے پیچھے لگ گئی سی آئی ڈی پولیس والے. تو پھر وہ میں وہاں سے ہجرت کر کے مشورہ ہوا، پھر میں دلی چلا گیا. وہاں میں رہا دو تین سال، ادھر ادھر گھومتا رہا، کہیں جاب کیا، کہیں کچھ کیا، پھر جامعہ ملیا اسلامیہ میں نے داخلہ لے لیا ایم اے اسلامک اسٹڈیز میں. مجھے دارالعلوم دیوبند کا راستہ نہیں معلوم تھا، نہ تو علماء لکھنؤ کا، بعد میں پتہ چلا. تب تک میں یہاں سے ایم اے کر کے پی ایچ ڈی جوائن کی، لیکچرر ہوا، پھر دھیرے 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 الحمدللہ اس یعنی فیلڈ میں میں اب کمزوری محسوس کرتا تھا، لیکن اللہ نے میرے اوپر اتنا فضل کیا کہ مرکز المعارف ادارہ قائم ہوا مولانا بدر الدین اجمل صاحب کی سرپرستی میں، علماء کی اس میں تعلیم کے لیے دلی میں ہی دو سالہ کورس انگریزی کا، عربی کا، کمپیوٹر کا، اس وقت تو نیا نیا تھا سب سسٹم. تو علماء کے لیے جو ہے ان کو جب 24 گھنٹے کے لیے فل ٹائم بیسڈ 2 ایئرس فل ٹائم ریزیڈینشیل کورس شروع ہوا دلی میں، تو میں ان کے بیچ میں یعنی آٹومیٹکلی اب ان کے ساتھ رہنا سہنا. تو میری زندگی میں بہت سارے ڈیولپمنٹس آئے، بہت کچھ سیکھ لیا، اردو بھی، عربی بھی، بہت ساری معلومات. اللہ کا فضل ہے کہ وہ پروگرام آج انڈیا میں تقریباً 10-12 جگہوں پہ چلتا ہے. دلی کے بعد انکلیشور میں مولانا موسیٰ ماکروٹ صاحب کے یہاں، مولانا اسماعیل ان کے بیٹے ہمارے یہاں سے پڑھ کے گئے، اسی طرح بمبئی میں، بنگلور میں، حیدرآباد میں، بڑودا میں، بہت ساری جگہوں پہ وہ سلسلہ چلتا. علماء کے لیے خصوصی پروگرام ہے، اس سے میری تربیت بھی ہوتی رہی، بہت کچھ سیکھنے کو بھی ملا، اور میں یہ دعوت کا کام سائڈ بائی سائڈ کرتا رہا اپنے گھر والوں میں، رشتہ داروں میں، اپنے دوست احباب میں، اور جہاں بھی موقع ملا. تو اللہ کا یہ بڑا انعام ہے جو پہلا یعنی جو میرا جو یعنی سبجیکٹ ہے آج کی گفتگو میں، وہ یہ ہے قبول اسلام، اور دوسرا ہے دعوت اسلام. جیسا کہ ہمارے بھائی ادریس صاحب نے کافی اچھا ماشاءاللہ یہاں میں نے باہر دیکھا کہ پوسٹر بھی لگا ہوا ہے اور نوٹس بورڈ پہ بھی لکھا ہوا ہے، بہت سارے لوگوں کے اوپر واٹس ایپ پہ بھی بھیجا ہے، بہت سارے لوگوں کو شاید میل بھی کیا ہوگا، بڑی محنت کی اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. لیکن یہ صرف کہنے سننے کے لیے نہیں بلکہ کچھ کرنے کے لیے، یہ مجلس، یہ ملاقات، یہ بات چیت، یہ اللہ کے گھر میں بیٹھنا، کہنا سننا، اس لیے کہ ہمارے اندر ایک تڑپ پیدا ہو، ایک احساس پیدا ہو، ذمہ داری کا احساس پیدا ہو کہ ہمیں بھی کچھ کرنا چاہیے، کم سے کم وہاں تک ہمیں پہنچنا چاہیے جہاں تک ہم پہنچ سکتے ہیں، ان لوگوں تک ہمیں بات پہنچانی چاہیے جن لوگوں تک بات ہم پہنچا سکتے ہیں. اور وہی پوچھ تاچھ بھی ہوگی، جتنے لوگ ہمارے اور آپ کے ٹچ میں ہیں، غیر مسلم بھائی، چاہے وہ پڑوس میں ہوں، چاہے کام میں ہوں، چاہے جاب میں ہوں، چاہے آج نہیں تو کل، اگر ان کو ہم نے بات نہیں بتائی، نہیں پہنچایا، ان کی خدمت نہیں کی دین کی لائن سے، دعوت کی لائن سے، ممکن ہے کہ وہاں پکڑ ہو جائے، اس کی ہمیں تیاری کرنی چاہیے. تو وہاں یونیورسٹی میں کئی لوگ الحمدللہ اسلام میں داخل ہوئے. ایک لڑکا تھا گورکھپور کا رہنے والا، اس نے جب سنا کہ بھائی گوتم صاحب عمر صاحب ہو گئے ہیں، تو اس نے کہا کہ میں بھی اسلام دھرم سویکار کرتا ہوں. میں نے اس کا نام محمد عثمان رکھا. پھر میرے گھر والوں کو پتا چلا، ان لوگوں نے مجھے بلایا، سمجھایا، دھمکایا، اور گھر سے بائیکاٹ کرنے کی دھمکی دی. میں نے کہا کوئی بات نہیں، یہ تو ہو چکا ہے، میں اسلام میں پڑھ چکا تھا کہ اسلام لانے کے بعد ہر ممکن قربانی دینی پڑے گی. طبیعت خراب ہوئی، بیماری ہوئی، ہاسپٹل میں رہا، بہت ساری چیزیں ہوتی رہیں، لیکن الحمدللہ بھائی جب آپ ایمان پر آئیں گے، ایمان پر چلیں گے، ایمان پر جمیں گے، ایمان کی دعوت دیں گے اور جنت کے لیے قربانی دیں گے، تو ہر چیز آسان ہو جائے گی. اسی لیے میں کہتا رہتا ہوں کہ جب اللہ کی طرف سے ہدایت ملتی ہے تو استقامت بھی ملتی ہے، اللہ کی غیبی مدد بھی ملتی ہے. میرے بھائی بزرگوں، میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو ایسے ہیں کہ مانگنے سے پہلے دینے والے ہیں. بندے کو مانگنے کی بھی ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ دے دیں گے اس کو، لیکن وہ کیفیت ہونی چاہیے، وہ جذبہ ہونا چاہیے، وہ اٹیچمنٹ، ریلیشن شپ ہونا چاہیے. اور آج صورتحال کیا ہے کہ ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہم ناشکری کرتے ہیں کہ جو کرنا ہے وہ تو ہم کر نہیں رہے ہیں،
بلکہ کوئی نقصان ہو گیا، کوئی حادثہ ہو گیا، کوئی بیماری ہو گئی، کوئی تکلیف ہو گئی، تو لوگ کہتے ہیں کہ بھئی ہم نے کون سا گناہ کیا تھا، کون سا گناہ کیا تھا جو ہمیں یہ سزا مل رہی، بتائیے آپ، تو ہم نے نیکیاں کتنی کی ہیں؟ اذان 9 بجے جی، اچھا، تو الحمدللہ گھر والے، میری اہلیہ، میری شادی ہو چکی تھی، وہ بھی 6 سال کے بعد ایمان میں داخل ہوئیں، پھر میری والدہ ایمان میں داخل ہوئیں، میرے گھر والے جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کافی، اب 12 سال تک آنا جانا جو ہے وہ یعنی الاؤڈ نہیں تھا، اب آنا جانا، ملنا جلنا، کھانا پینا، ان بہانوں سے الحمدللہ دعوت دینے کا موقع ملتا ہے، اللہ کا فضل ہے کہ کافی لوگ ایسے ہیں ہندوستان میں، کئی 100 لوگ ایسے ہیں جو الحمدللہ اس بیچ میں جو اسلام میں داخل ہوتے رہتے ہیں، الحمدللہ کوئی دن ایسا نہیں ہے کہ 1-2 کیسز نہ ہوتے ہیں۔ تو میں اکثر لوگوں سے کہتا رہا ہوں کہ بھائی جذبات میں نہیں، اگر کوئی شادی کی وجہ سے بھی اسلام کی طرف آ رہا ہے، لڑکا ہو یا لڑکی ہو، تو پڑھ کر، سمجھ کر، سوچ کر فیصلہ کریں۔ ان کو پہلے میں لٹریچر دیتا ہوں، کتابیں دیتا ہوں، قرآن کریم کا ترجمہ دیتا ہوں، بہت ساری کتابیں ایسی ہندی میں، انگریزی میں، مولانا کلیم صدیقی صاحب کی آپ کی امانت، آپ کی سیوا میں ہے، حضرت مولانا علی میاں ندوی صاحب کی کتاب اسلام ایک پریچے ہے، مولانا منظور نعمانی صاحب رحمۃ اللہ کی کتاب واٹ اسلام از، بہت ساری کتابیں دی جا سکتی ہیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ وہ سوچ کر، سمجھ کر جب اسلام کی طرف آتے ہیں تو پھر ان کی تعلیم میں، تربیت میں، ان کے اسٹیبلشمنٹ میں آسانی ہوتی۔ اسی سلسلے میں الحمدللہ اسلامک دعوت سینٹر وہاں پر قائم ہوا ہے، اور کچھ حضرات وہاں آ بھی چکے ہیں، بہت سارے بھائی لوگ یہاں سے جاتے ہیں، مرکز میں جاتے ہیں یا دارالعلوم دیوبند جاتے ہیں یا ایسا موقع ہوتا ہے، تو الحمدللہ میں آپ سبھی حضرات کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ آپ جب بھی کبھی دلی آئیں تو وہاں ضرور آئیں اسلامک دعوت سینٹر، یہاں چاہیں گے تو میں اپنا نمبر بھی دے دوں گا، اور یہاں سے بھی مل جائے گا انشاءاللہ ادریس بھائی سے یا جو بھی احباب ہیں، تو آپ آ کر کے پریکٹیکلی اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ ہمارے بھائی عارف بھائی عبدالصمد یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، بلیک برن میں رہتے ہیں، وہ وہاں گورنمنٹ ڈیوٹی پر تھے 9 مہینے دلی میں امبیسی میں، تو وہ برابر آتے جاتے تھے، تو وہ آ کے یہی دیکھتے رہتے تھے کہ بھائی یہاں تو جب دیکھو کوئی نہ کوئی کیس آتا رہتا ہے، کچھ نہ کچھ پروگرام چلتا رہتا ہے، آفس میں تقریباً 50 نکاح ہو چکے ہیں سادگی کے ساتھ، 2000 میں، 3000 میں، 5000 میں، آج صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ 10-10 لاکھ روپے لوگ خرچ کرتے ہیں پھر بھی وہ مطمئن نہیں ہوتے ہیں۔ تو اللہ کا شکر ہے، اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان کی دولت دی، اسلام کی دولت دی، ہم جتنا بھی شکرانہ ادا کریں وہ کم ہے، تو ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اس درد کو اپنے دل میں جگہ دیں۔ میرے بھائی بزرگوں، درد تو بہت سارے ہیں، اپنوں کے درد ہیں، دوسروں کے درد ہیں، رشتہ داروں کے درد ہیں، بیوی بچوں کے درد، بہت سارے درد ہیں، پینفل لائف لوگ جی رہے ہیں آج، اتنا سب کچھ ہونے کے بعد، اتنی خوشیاں، اتنی لگژریز، اتنی گاڑیاں، اتنے مکانات، اتنی فیسلٹیز، پھر بھی ہر آدمی کے یہاں کچھ نہ کچھ درد ہے، دل میں درد ہے، کچھ نہ کچھ اس کی پرابلم ہے، کچھ نہ کچھ اس کی یعنی سمسیائیں ہیں، تو یہ بھی ایک درد ہے، درد دل، کہ ہم اس کام کو بھی انجام دیں۔ اپنے بھائیوں کو تو دعوت دینی ہی دینی ہے، اپنے گھر میں اگر آگ لگی ہے تو اس کو ہم کیسے نہیں بجھائیں گے، اپنے بھائی کو کیسے ہم جہنم میں جانے دیں گے، یہ بھی ہمارے آپ کے بھائی ہیں، حضرت آدم علیہ السلام کی، حضرت حوا علیہ السلام کی سنتان ہیں، اور ہم ان کو غیر نہ سمجھیں، ہم غیر کہہ کر کے، غیر سمجھ کر کے ان کو ہم آؤٹ کر دیتے ہیں، اگنور کر دیتے ہیں، اوائڈ کر دیتے ہیں، یہ مناسب نہیں ہے۔ انبیاء علیہ السلام کی تاریخ کو آپ دیکھیں، صحابہ کی تاریخ کو آپ دیکھیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو آپ دیکھیں، کن لوگوں کو آپ نے گلے لگایا، کن لوگوں کو آپ نے دعوت دی، اور کتنی کتنی مرتبہ جا کر کے آپ نے دعوت دی، مکے میں، طائف آپ گئے، طائف میں کیا نہیں ہوا آپ کون نہیں جانتا، تو کیا وہاں مسلمانوں کے پاس آپ گئے تھے، ان سرداروں کے پاس گئے تھے آپ کی، ممکن ہے کہ بھائی مکے کے لوگ نہیں مان رہے ہیں، طائف کے لوگ مان جائیں، کیا ٹریٹمنٹ دیا ان لوگوں نے، مدینہ منورہ آپ پہنچے، ہجرت کر کے، کون اپنا ملک، کون اپنا وطن، کون اپنا گھر چھوڑنا چاہتا ہے، مکہ جیسی جگہ جہاں اللہ کا گھر، مدینہ میں گئے، اتنے اس وقت تو 8 دن 8 راتیں لگتی تھیں آنے جانے میں، وہاں بھی سکون سے نہیں رہے، اور پوری زندگی اللہ کی راہ میں لگا دی، اللہ کے دین کی خدمت میں لگا دی، اور تمام صحابہ نے اس کام کو کیا۔ میرے بھائی بزرگ، آج ہم صحابہ کی نسبت کو، اس سے اور بڑا کیا ہمارے لیے یعنی معاملہ ہو سکتا ہے کہ ہم ان کے نقش قدم پر چلیں، ان سے ہم عبرت لیں، ان سے ہم سبق لیں، ان سے میسج لیں، لیسن لیں، انہوں نے کون سا کام کیا، سب سے جو مین کام کیا، بڑا کام کیا، پوری دنیا میں جا کر کے انہوں نے اسلام کی دعوت اور اسلام کی تبلیغ کا کام کیا، اور الحمدللہ اسی لائن سے آج محنت بھی ہو رہی ہے۔ لیکن اپنوں کو سمجھاتے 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 پتہ چلا کہ تمام صلاحیتیں لگی ہوئی ہیں، جان بھی، مال بھی، وقت بھی، تمام چیزیں، زندگیاں لگ گئیں۔ مرکز نظام الدین میں آپ آئیں اور دیکھیں کیسے کیسے ہمارے اکابرین بزرگان دین ہیں، دارالعلوم دیوبند میں، ندوے میں، مظاہر میں آپ آئیں، دیکھیں کیسی کیسی زندگیاں لگی ہوئی ہیں دین کی خدمت میں، لیکن عوام کا حال کیا ہے کہ لوگ سوچنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو ہمیں سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، الرٹ ہونا چاہیے کہ ہمارے لیے حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، اچھا کیا ہے، برا کیا ہے، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ دین ہماری زندگیوں میں داخل ہوگا، ہم اچھے مسلمان بنیں گے، با اخلاق بنیں گے، کریکٹر والے بنیں گے، اور انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے، اور کبھی بھی رسوائی نہیں ہوگی۔ میں 30 سال سے دیکھ رہا ہوں الحمدللہ، تکلیف، چوٹ، کمنٹس،
یہ سب چیزیں تو کامن چیزیں ہیں لیکن اللہ کا ایسا فضل ہوتا ہے کہ اگر آپ کو دین کی لائن میں کوئی تکلیف بھی ہو رہی ہے تو آپ کو اندر سے خوشی ہوگی, اس لیے کہ آپ کے سامنے اسلامی تاریخ ہے, اسلامی قربانیاں ہیں. تو کبھی بھی تکلیف کا تو کوئی معاملہ ہی نہیں بلکہ عزت ہی عزت کا معاملہ ہے, اور عزت ذلت زندگی موت روزی روٹی سب اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہمیں اللہ نے یہ امانت کے طور پہ یہ دین دیا ہے, یہ ذمہ داری ہماری کہ اس امانت کو ہم کہتے ہیں کہ امانت میں خیانت نہیں ہونی چاہیے, اس امانت کو ہم لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں, اپنے گھر میں بھی, اپنے محلے میں بھی, پڑوس میں بھی, رشتہ داروں میں, دوست احباب میں, اور تمام دنیا میں, پورے عالم میں. اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہم پورے عالم کی نیت کریں کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سے انسانیت کی خدمت لے لے اور لوگوں کی ہدایت کا ہمیں ذریعہ بنائے. اور انسانیت کی خدمت دین کی سب سے بڑی خدمت ہے, وہ جس لائن سے بھی ہو جائے. کسی انسان کو اگر آپ ہیلپ کریں اور وہ اسلام کے بارے میں اچھی رائے قائم ہو جائے, اسلام کی طرف وہ رجوع ہو جائے, اٹریکٹ ہو جائے, اٹیچ ہو جائے, تو اس سے بڑی اور خدمت نہیں ہو سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قبول فرمائے. اور میں دعا سے پہلے ایک چھوٹی سی نعت سناؤں گا, پھر دعا کراؤں گا انشاءاللہ. ہمارے مولانا ذاکر صاحب نے سنایا ہے, میں اسی نسبت سے چھوٹی سی نعت ہے. ہمارے ایک دوست ہے, ہمارے محمد سمیع انڈونیشیا میں رہتے ہیں, ڈاکٹر سنی ودھوا پہلے نام تھا, جموں میڈیکل کالج سے انہوں نے بی ٹیک کیا. ہمارے یہاں ریورس گیٹ ٹوگیدر پروگرام ہوتا ہے ہر سال, اس میں وہ تشریف لائے تھے 2010 میں. اب تو انڈونیشیا میں وہیں رہتے ہیں, ڈاکٹر ہیں. ان کے والد صاحب بھی ڈاکٹر ہیں, بہن بھی ڈاکٹر ہیں, پانی پت ہریانہ میں. تو انہوں نے وہ اس 2010 کی اس کانفرنس میں ریورس گیٹ ٹوگیدر میں وہ نعت پڑھی تھی, وہ دل کو ایسی لگی کہ میں نے بھی اس کو تھوڑا سا یاد کر لیا تھا, وہ میں سنانا چاہتا ہوں. وہ نور بن کے دلوں میں سمائے جاتے ہیں, وہ نور بن کے دلوں میں سمائے جاتے ہیں, وہ نور بن کے دلوں میں سمائے جاتے ہیں, رسول پاک دو عالم پہ چھائے جاتے ہیں, رسول پاک دو عالم پہ چھائے جاتے ہیں, ادھر جفاؤں کے کانٹے بچھائے جاتے ہیں, ادھر جفاؤں کے کانٹے بچھائے جاتے ہیں, ادھر رسول خدا مسکرائے جاتے ہیں, ادھر رسول خدا مسکرائے جاتے ہیں, حسین ہو عمر ہو بلال ہو کہ علی, حسین ہو عمر ہو بلال ہو کہ علی, نبی کے عشق میں سب آزمائے جاتے ہیں, نبی کے عشق میں سب آزمائے جاتے ہیں, خدا کرے کہ ہمارا بھی ان میں نام آئے, خدا کرے کہ ہمارا بھی ان میں نام آئے, جو خوش نصیب مدینہ بلائے جاتے ہیں, جو خوش نصیب مدینہ بلائے جاتے ہیں, وہ نور بن کے دلوں میں سمائے جاتے ہیں, رسول پاک دو عالم پہ چھائے جاتے ہیں. جزاک اللہ خیر. دعا کرنی درود شریف پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب اليوم القيامة اللهم انت السلام منك السلام حينا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم ہمارے تمام اگلے پچھلے گناہوں کو معاف فرما اللہ ہمیں سچا پکا مسلمان بنا دین پر قائم دائم فرما دین پر چلنا آسان فرما اللہ دین کا داعی بنا یا اللہ قرآن اور سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ اپنے نیک بندوں میں شامل فرما رحم کا کرم کا عافیت کا معاملہ فرما یا اللہ پورے عالم میں اسلام کو بول بالا فرما یا اللہ جو مشکلات ہیں پریشانیاں ہیں تکلیفیں ہیں امتحانات ہیں اللہ یا اللہ سب کو آسان فرما سب کو دور فرما یا اللہ یا اللہ یا اللہ ہم سب کو اسلام کی نیک نامی کا سبب بنا اسلام کی بدنامی کا سبب نہ بنا یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ ہم سب کو اپنے نیک بندوں میں شامل فرما یا اللہ ہمارے گھروں میں دین داخل ہو دین زندہ ہو اس کی توفیق عطا فرما ہماری مائیں بہنیں بچیاں ہمارے تمام آنے والی نسلیں دین پر قائم دائم ہو اس کی توفیق عطا فرما ہم سب کو یا اللہ نیک اور صالح بنا اخلاص کی الہیت کی دولت سے مالا مال فرما تقوی والی زندگی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما تمام حرام کاموں سے ہماری حفاظت فرما حرام باتوں سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ جھوٹ سے فریب سے دھوکہ سے یا اللہ تمام حسد سے یا اللہ تمام کینہ بغض سے ہم سب کی حفاظت فرما آپس میں پیار محبت کے ساتھ بھائی بھائی بن کر رہنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ جو بھی دین کی خدمت جہاں بھی یا اللہ ہو رہی ہے اللہ اس کو اخلاص کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرما جو بھی چلت پھرت ہو رہی ہے نقل و حرکت ہو رہی ہے اس کو بہت قبول فرما یا اللہ جو لوگ دنیا سے جا چکے ہیں اللہ مومنین مومنات مسلمین مسلمات سب کی مغفرت فرما یا اللہ ہم سب کو دین کا خادم بنا یا اللہ ہمارے یہاں جمع ہونے کو قبول فرما کہنے سننے کو قبول فرما کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرما یا اللہ کوئی کمی خامی کوتاہی غلطی ہوئی اس کو معاف فرما یا اللہ ہم سب جب یہاں سے جائیں تو یا اللہ دین کا یہ پیغام لے کر جائیں کہ ہمیں بھی دین کی خدمت کرنی ہے دین پر چلنا ہے اور دین کی دعوت دینی ہے ان لوگوں تک اس پیغام کو پہنچانا ہے جو اس کے مستحق ہیں یا اللہ لوگوں کو یا اللہ اتنا آسان نہیں ہے جہنم میں رہنا اتنا آسان نہیں ہے اللہ ہمارے اندر یہ احساس پیدا ہو کہ ہم اپنے بھائیوں کو بہنوں کو اس پیغام کو کم سے کم پہنچا سکیں اس کی توفیق عطا فرما یا اللہ اس کے لیے ہمیں تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ نیک اعمال کی توفیق عطا فرما اس مسجد کو قبول فرما مسجد والوں کو قبول فرما بنانے والوں کو قبول فرما اس کی خدمت کرنے والوں کو قبول فرما یا اللہ اس پروگرام کے لیے اس مجلس کے لیے جن جن حضرات نے جو جو بھی محنت کی ہے کوشش کی ہے سب کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما یا اللہ ہم سب کو اپنے نیک بندوں میں شامل فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمدللہ